अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में इस चैनल को देख रहे हों, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। आप लोग जानते हैं कि मुहर्रमुल हराम का महीना चल रहा है और आज यौम आशूरा है, यानी वो दिन जब इमाम हुसैन अपने तमाम अजीज़ों और रफ़ाक़ाए कार के साथ करबला में शहीद कर दिए गए थे सन 61 हिजरी में। तो इसी मुनासिबत से मैंने ये मरसिया मुंतखब किया है, अज़्म हुसैन। ये मरसिया मेरे वालिद सैयद हसन अब्बास ज़ैदी ने लिखा है और ये वो वाहिद मरसिया था जो वो लिख सके। उन्होंने ज़िंदगी भर शायरी की, उसमें नज़्म, नात, गज़लें, कितात, रुबाइयाँ, सब कुछ लिखा, कसीदे लिखे, मगर ख्वाहिश के बावजूद मरसिया नहीं लिख पाए थे। लेकिन फिर दुनिया से जाने से पहले अल्लाह ने उनकी ये ख्वाहिश भी पूरी कर दी। इस मरसिए के बारे में उनके बहुत करीबी दोस्त और बहुत बड़े मरसिया निगार वहीदुल हसन हाशमी ये लिखते हैं, बल्कि ये मरसिया उन्होंने ही शाया किया था और ये उनके चेहरों पर फिर पढ़ा गया। तो इस किताब में उन्होंने ये लिखा है, किताब क्या, ये एक किताबचा सा है, एक मरसिया ही है इसमें। तो लिखते हैं कि अफसोस के ज़ैदी मरहूम मरसिए की इशाअत की हसरत दिल की दिल में लिए दुनिया से रुखसत हो गए, मगर उनका कहा हुआ पहला मरसिया उनके फ़न का मुंह बोलता सबूत है। कोई माने या ना माने, मरसिए की तारीख में उनका मरसिया सूरज की रोशनी की तरह रोशन रहेगा और इसी हवाले से उनका नाम भी अरसे हस्ती पर जगमगाता रहेगा। और दोस्तों, मैंने ये मरसिया इसलिए मुंतखब किया है क्योंकि आज मेरे वालिद की बरसी भी है। तो मुझे यकीन है कि ये मरसिया सुनकर उनकी रूह बहुत शाद होगी। तो ये काफ़ी तवील मरसिया है, तो इसके सब बंद तो नहीं, मैं आपको इसके चंद बंद इस वक्त सुनाऊंगी। और सबसे पहले मैं इसका आखिरी बंद सुनाना चाहती हूँ ताकि आपको ये अंदाज़ा हो सके कि उनकी कितनी बड़ी ख्वाहिश इस मरसिया लिखने के बाद पूरी हुई थी। तुमने हसन कहा है जो ये पहला मरसिया, सुनकर इसे पसंद करें बिनते मुस्तफ़ा, दें इसका अज्र मुझको शहनशाह करबला, मरने के बाद पाऊं मैं फिरदौस की फ़ज़ा, रूहे अनीस व नजमो रज़ा शाद काम हो, अब मरसिया निगारों में मेरा भी नाम हो। और इसके मज़ीद चंद बंद ये हैं, वो अज़्म जिस पे हिम्मती कौनैन है निसार, वो अज़्म जिस पे नाज करे शेर किरदिगार, वो अज़्म जो है गुलशनी इस्लाम की बहार, अहले वफा के कल्बो जिगर की है जो पुकार, वो अज़्म कायनात की ताकत लिए हुए, रोबो जलालो हिम्मतो शौकत लिए हुए, वो अज़्म जिसने नक्शा बातिल मिटा दिया, वो अज़्म जिसने नक्शा बातिल मिटा दिया, वहदानियत का दहर में सिक्का जमा दिया, इस्लाम के चराग को फिर जगमगा दिया, हक्कानियत का सबको सबक फिर पढ़ा दिया, वो अज़्म जिसने दीन को बख्शी हयात नौ, जिसने अजल के हार से छीनी हयात नौ। अल्लाह रे हुसैन तेरे अज़्म का वक़ार, हर इम्तिहान पे तूने किया शुक्र किरदिगार, वो इम्तिहान क़ल्बे हज़ीं की है जो पुकार, क़ल्बे नबी को बख्श दिया दायमी करार, परवाह नहीं जो कुनबे का कुनबा तबाह हो, जुज़ शुक्र किरदिगार लबों पर ना आ हो, वो अज़्म जिसके सामने बेटे हुए शहीद, भाई हुए शहीद, भतीजे हुए शहीद, दामन अजल का थामने वाले हुए शहीद, रोई इबादतें भी वो सजदे हुए शहीद, वो अज़्म जिसकी खालिक़े अकबर ने मिधा की, रूहुल अमीनो साक़ी कौसर ने मिधा की। क्या पुख्ता तेरा अज़्म था ए फ़ातिमा के लाल, चेहरा न था उदास न दिल में था कुछ मलाल,
قربان تو نے کر دیا اکبر سا خوش جمال، اسلام کی بقا کا تھا کتنا تجھے خیال، وہ عزم جس پہ جن و ملائک کو ناز ہے، تیرے ہی دم سے دہر میں وہ سرفراز ہے۔ بھائی کی لاش خیمے میں لائے نہ آہ کی، اکبر لہو میں اپنے نہائے نہ آہ کی، اصغر بھی جا کے رن سے نہ آئے نہ آہ کی، قاسم نے وار جسم پہ کھائے نہ آہ کی، اسلام تیرے نام سے چھائے گا اے حسین، تجھ سا جہاں میں کوئی نہ آئے گا اے حسین۔ جس سے سکون مل گیا ایمان کو وہ عزم، جس سے ثبات مل گیا قرآن کو وہ عزم، رسوا کیا یزید سے شیطان کو وہ عزم، جس سے عروج مل گیا انسان کو وہ عزم، وہ جس نے راہ حق و صداقت دکھائی تھی، اہل وفا کو منزل عرفاں بتائی تھی، جس نے وطن کو چھوڑ کے جنگل بسا دیا، قربانیوں کا جس نے سبق پھر پڑھا دیا، دشتی بلا میں کنبے کا کنبا لٹا دیا، سب گھر لٹا کے اپنا گلا بھی کٹا دیا، سب گھر لٹا کے اپنا گلا بھی کٹا دیا، لغزش نہ اس کے آ سکی پائے ثبات میں، اس کی کہاں نظیر ہے اس کائنات میں۔ بہر نماز جس نے مصلی بچھا دیا، جس کو نہ ڈر تھا تیروں کی بوچھاڑ کا ذرا، وہ اس قدر خدا کی عبادت میں محو تھا، دنیا دکھائے کوئی مثال ایسے عزم کی، تجھ سے جہاں کی شان تھی رونق تھی بزم کی، ترک وطن کا دل میں ارادہ کیے ہوئے، قبر نبی کی سمت سنبھالے جگر چلے، بولے کہ نانا جان یہ مجبور کیا کہے، دشمن یہاں بھی جمع ہیں سب میری جان کے، کیجے دعا ارادے میں ثابت قدم رہوں، اسلام کی بقا کے لیے تازہ دم رہوں، چھوڑا وطن کو ساتھ میں کنبے کو لے لیا، حق کے لیے چلا ہوں زمانے سے یہ کہا، خالق سے میں نے ایک ہی بس عزم ہے کیا، ثابت قدم رہوں گا اسی عزم پر سدا، یہ عزم مستقل ہے یہ منزل یقین کی، بیعت نہیں کروں گا یزید لعین کی، بیعت نہیں کروں گا یزید لعین کی۔ تو اے حسین مالک صبر و قرار ہے، تو اے حسین دین نبی کا وقار ہے، تو اے حسین گلشن دین کی بہار ہے، تو اے حسین دین کا بس تاجدار ہے، تو اے حسین فخر جناب خلیل ہے، تو اے حسین نازش رب جلیل ہے۔ ہاں وہ حسین جس سے منور ہے یہ زمیں، کہتے ہیں جس کو اہل وفا عشق کا نگیں، تعریف دشمنوں نے بھی کی جس کی بالیقین، بے شک وہی امام وہی ہے ستون دین۔ ہاں اب بھی اس کی راہ ہدایت پہ چل پڑو، ایمان تازہ لے کے گھروں سے نکل پڑو، اٹھو انانی سطوت شاہی کو موڑ دو، اٹھو یزیدیت کی کلائی مڑوڑ دو، عزم وفا سے دستے شقاوت کو توڑ دو، اٹھو خدا سے رشتہ امید جوڑ دو، تم سے بہت امید ہے ارباب صبر کو، اٹھو مٹا دو صفحہ ہستی سے جبر کو، اٹھو مٹا دو صفحہ ہستی سے جبر کو، وہ انقلاب لاؤ کہ مسرور ہوں عوام،
وہ انقلاب لاؤ کہ مسرور ہوں عوام، ایسی فضا بناؤ کہ فطرت ہو شاد کام، قبضے میں ہوں تمہارے اخوت کی صبح و شام، گونجے تمام دہر میں ابن علی کا نام، اپناؤ یوں حسین علیہ السلام کو، لگ جائے گھن جہاں میں یزیدی نظام کو، لگ جائے گھن جہاں میں یزیدی نظام کو۔ عاشور کو وہ سجدہ آخر حسین کا ہر دور کی نماز کا معیار بن گیا، راضی نبی کی روح ہوئی خوش ہوا خدا، عزم حسین نے کہا بڑھ کر کہ مرحبا، عزم حسین نے کہا بڑھ کر کہ مرحبا، تمہید سرگزشت عبادت بنے حسین، اب جو پڑھے نماز سے پہلے کہے حسین۔ افسوس اہل ظلم نے کاٹا وہی گلا جس کو ادب سے چومتے رہتے تھے مصطفیٰ، جس سے نکلتی رہتی تھی قرآن کی صدا، زینب کی جو نگاہ کا مرکز بنا رہا، زینب عتاب چرخ کہن دیکھتی رہی، بھائی ہوا شہید بہن دیکھتی رہی، نیزے پہ دیکھ کر سر سلطان بہروبر زینب گئیں خیام حسینی میں دوڑ کر، بولیں کہ اے امام زمانہ اٹھاؤ سر، دیکھو سر حسین ہے نیزے کی نوک پر، ظالم جلانے آتے ہیں مسند رسول کی، بتلاؤ بیٹیاں کہاں جائیں بطول کی۔ عزم حسین کا یہ نمایاں اثر ہوا، ماؤں نے حق پہ بیٹوں کو قربان کر دیا، ایک ناتوانے کانٹوں پہ پیدل سفر کیا، پیش یزید آل نبی کا نہ سر جھکا، حاصل ہے اعتبار زمان و زمین کو، عزم حسین ہی سے تحفظ ہے دین کو۔